الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأولياء أمته أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى عز وجل في الكلام فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. إن الله
بے دسا یا شاہ حمزہ پیر ماں
دستم سگه دلگاهی تو در سر داختم در راهی تو دارم میگه جاهی تو یا شیخ خدا پیری ما امی پاره مغفره یا شیخ حمزه از اشی نظر رحمت کرد رسول خدا گازی یمچ دربار چی دربار خدا دربار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جلب و فروز تشریف تھائید حضرت غفار صاحب رسول رحمت اللہ اور بیچو بالخصوص یہ سید پاک سن دربار Show up.
آدم آپ اللہ ابن یما ساری چھکار مگر آدم علیہ السلام دبن نماز پڑھتا ہوں دبن یا پہ کیا نماز پڑھتا ہوں جلو کر چھو محمد رسول اللہ اے آدم سے ابن بشر بشر یا تو نام چکا جب اللہ ہم نماز دبن ہے ہے ظاہر بے میری نصر حقیقت بے میری اصل بن ہے ظاہر الحاجی جان ہے اولاد و مزن مگر یہ حقیقت مجھو دل چھس بہ ایک سی تبی سر کاج لگی ہے نبی اعلان فرماں تبن کن تو نبی یوا تم بین الله ورتی اے ہائے فرمان بو سست تے نبی بو سست تے نبی آدم استعاب درمیان یری آدم جس مصبو حج درمیان قائنات ربی فرمان میں تب بھی نبی تھا قائن تب عزیزان جلال کر یا گیا مرزاد علیہ السلام اتنے رسو چھے رسول یا ربی من حاضر شان نور ابن سے سر جان میں کر رہا ہوں